خمسة عشرة، خمسة عشرة، 15، 15، خمسة عشرة، 15، 15. السلام علیکم انگرابک چینل پر آپ سب کو خوش آمدید. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم عربک کاؤنٹنگ سیکھیں گے، یعنی کہ نمبرز ان عربک فرام 1 to 20. ایک سے 20 تک ہم عربی گنتی سیکھیں گے، ساتھ ساتھ اس کا اردو اور انگلش ترجمہ دیا گیا ہوگا. پہلے ہم اس ویڈیو میں 1 سے 20 تک گنتی سیکھ لیں گے، لیکن اس کے بعد ہم نیکسٹ ویڈیو میں 20 سے 100 تک عربی گنتی بھی یاد کریں گے. اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس کو لازمی چیک کر لیں، کیونکہ وہاں پر آپ کو اس لیسن کی پی ڈی ایف کے ساتھ ساتھ بہت سے اور اسباق کے پی ڈی ایف بھی مل جائیں گے، جس میں ہمارا اسپوکن عربک کورس ہے، عربک کنورسیشن کورس فار بگینرز، اور 1000 عربی سے انگلش اردو الفاظ اور جملوں کی پی ڈی ایف کے لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن باکس میں ہی مل جائیں گے. تو ڈسکرپشن باکس ہر ویڈیو کا لازمی چیک کر لیا کریں. شروع کرتے ہیں جناب لیسن. واحد، واحد انگلش میں کہتے ہیں، ون اردو میں کہتے ہیں ایک، ٹھیک ہے. واحد، ون، ایک، یعنی کہ ایک کو ہم عربی میں واحد کہتے ہیں. واحد، ریپیٹ کرتا ہوں، واحد، ون، یعنی کہ ایک، ٹھیک ہے. اس تصویر میں آپ کو ایک ہی کتاب نظر آ رہی ہے، جو کہ اس بات کی نشانی ہے کہ ہم لفظ جو سیکھ رہے ہیں وہ ہے واحد، یعنی کہ ایک. نیکسٹ ہے اثنان، اثنان، ٹو، اثنان، ٹو، یعنی کہ دو، ٹھیک ہے. اثنان، ٹو، دو. آپ نے ان تمام الفاظ کو میرے ساتھ ساتھ ریپیٹ کرتے جانا ہے، تاکہ آپ جب یہ لیسن ختم کریں تو آپ کو یہ ساری گنتی ہی یاد ہو جائے. یاد کرنا بہت آسان ہے، مشکل نہیں ہے. ایک کو ہم کہتے ہیں واحد اور دو کو ہم کہتے ہیں اثنان. ثلاثة، ثلاثة، تھری، تین. ثلاثة، تھری، تین. ثلاثة، تھری، یعنی کہ تین. اربعة، اربعة، فور، چار. اربعة، فور، چار. اربعة. خمسة، خمسة، فائیو، پانچ. خمسة، فائیو، پانچ. خمسة، فائیو. ستة، ستة، سکس، چھ. ستة، سکس، یعنی کہ چھ، ٹھیک ہے. چھ عدد کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں لفظ ستة. سبعة، سبعة، سیون، سات. سبعة، سیون، سات. ثمانية، ثمانية، ایٹ، آٹھ. ثمانية، ایٹ، آٹھ، ٹھیک ہے. آٹھ عدد کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں ثمانية، ثمانية. تسعة، تسعة، نائن، نو. تسعة، نائن، نو. اور دس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ عشرہ، عشرہ، ٹین، دس، ٹھیک ہے. عشرہ، ٹین، دس. احد عشر، احد عشر، 11، 11. احد عشر، 11، یعنی کہ 11. اثنا عشر، اثنا عشر، 12، 12. اثنا عشر، 12، یعنی کہ 12. ثلاثة
عشرة، ثلاثة عشرة، ثيرتين، ثيرتين، تيرا، ثلاثة عشرة، ثيرتين، تيرا، أربعة عشرة، أربعة عشرة، فورتين، تشودا، أربعة عشرة، فورتين، تشودا، خمسة عشرة، خمسة عشرة، فيفتين، بندرا، خمسة عشرة، فيفتين، بندرا، ستة عشرة، ستة عشرة، سيكستين، سولا، ستة عشرة، سيكستين، سولا، سبعة عشرة، سبعة عشرة، سبعتين، سترة، سبعة عشرة، سبعتين، سترة، ثمانية عشرة، ثمانية عشرة، ايتين، ثمانية عشرة، ايتين، أتارا، ثمانية عشرة، ايتين، أتارا، تسعة عشرة، تسعة عشرة، نينتين، نينتين، تسعة عشرة، انيس، ٹھیک ہے، انیس کو ہم کہتے ہیں تسعة عشرة، اور آخری لفظ ہے عشرون، عشرون، ٹونٹی، بیس، عشرون، ٹونٹی، بیس، بیس کے لیے ہم کیا لفظ استعمال کریں گے، عشرون، تو یہاں تک ہم نے بیس تک عربی گنتی یاد کر لی ہے، میں ایک بار پھر سے آپ کی آسانی کے لیے اب ساری گنتی کو ریوائز کروں گا تاکہ آپ کے ذہن میں یہ اچھی طرح سے بیٹھ جائے، واحد، ون، یعنی کہ ایک، اثنان، ٹو، دو، ثلاثہ، تھری، یعنی کہ تین، اربعہ، فور، یعنی کہ چار، خمسہ، فائیو، یعنی کہ پانچ، ستہ، سکس، یعنی کہ چھے، سبعہ، سیون، یعنی کہ سات، ثمانیہ، ایٹ، یعنی کہ آٹھ، تسعہ، نائن، یعنی کہ نو، عشرہ، ٹین، یعنی کہ دس، احد عشرہ، الیون، گیارہ، اثنا عشرہ، ٹویلو، بارہ، ثلاثة عشرة، ثيرتين، تيرا، أربعة عشرة، فورتين، چودا، خمسة عشرة، ففتين، پندرا، ستة عشرة، سكستين، سولا، سبعة عشرة، سبعتين، سترا، ثمانية عشرة، ايتين، اٹھارا، تسعة عشرة، نائنٹین، انیس، عشرون، ٹونٹی، بیس، میں نے آپ کی آسانی کے لیے اس ساری گنتی کو ریوائز کر دیا ہے، لیسن کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ، ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، کومنٹ کیجئے گا، اور ہمارا یہ چینل عربی سیکھنے کے لیے اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیے گا، آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.